أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم بلیسنگز بلیس ایک بغیر فیس کے فری ادارہ ہے ہم نے اپنے سکول کے لیے کچھ ویڈیوز بنائی ہیں جو اب آن لائن یوٹیوب پر اپلوڈ کر دی ہیں تاکہ سب بچے ان سے فائدہ اٹھا سکیں اگر ہماری یہ کاوش اچھی لگے تو لائک شیئر کمنٹس اور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں آج کا ہمارا ایٹھ کلاس کا لیسن نمبر ون ہے اور سٹینزا نمبر ٹو اور اس کے ورڈ میننگز اور سینونیمز ہیں یہ ہم آج کریں گے تو چلتے ہیں اپنے سبق کی طرف تو پہلا ہمارا ورڈ ہے آج کا پہلا ورڈ ہے ہمارا ماڈل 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 مین ماڈل کا مطلب ہے مثالی نمونہ ماڈل مین مثالی نمونہ اور اس کے سینونیمز ہیں ایگزیمپل سینونیم ہے اس کا ایگزیمپل اگلا ہمارا ورڈ ہے بیڈ بیڈ مین برا اور اس کا سینونیم ہے ایول کرپٹ اگلا ہمارا ورڈ ہے اینیمی اور اس کا معنی ہے دشمن اینیمی معنی دشمن اور اپوننٹ اپوننٹ اگلا اس کا ورڈ ہے کانکویسٹ کانکویسٹ مین فتح فتح وکٹری وکٹری اس کا سینونیم ہے اگلا ہمارا ورڈ ہے آنلی آنلی مین صرف آنلی مین صرف میئرلی جسٹ میئرلی جسٹ اگلا ہمارا لفظ ہے آنر آنر مین عزت بخشنا آنر مین عزت بخشنا اور اس کے ریسپیکٹ اس کے سینونیمز میں ہے کریڈٹ ٹریبیوٹ اگلا ورڈ ہے ہمارا بائی ڈیکلیئرنگ بائی ڈیکلیئرنگ اعلان کر کے اس کا میننگ ہے اعلان کر کے اور بائی اناؤنسنگ اس کا سینونیم ہے اگلا ورڈ ہے ہمارا ایمنیسٹی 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 مین عام معافی ایمنیسٹی مین عام معافی جنرل پارڈن اس کا سینونیم ہے جنرل پارڈن اگلا ورڈ ہے ٹیک ریفیوج اگلا ہمارا اس کا معنی ہے پناہ لینا اور آگے ہے ٹیک شیلٹر اس کا سینونیم ہے تو آج کے ہم نے یہ سارے ورڈز کر لیے ہیں اور ان کے میننگز یہ ہمارے ہو چکے ہیں اب چلتے ہیں اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں اللہ حافظ